أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز خواتین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ مجھے امید ہے آپ سب حضرات خیریت سے ہوں گے کہ اللہ کریم ہم سب کی حفاظت فرمائے اللہ رب العزت 100% دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے محترم سامعین جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ کعبۃ اللہ ہے اور میں ابھی واپسی کی طرف جا رہا ہوں کیونکہ جس نے آنا ہے تو اس نے جانا ہوتا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے معاملات ہیں آج جمعۃ المبارک ہے 9 تاریخ ہے 9 دسمبر 2022 تو الوداعی جمعہ بھی ہم نے پڑھا ہے الحمدللہ اللہ رب العزت نے عمرہ ادا کرنے کی سعادت بھی نصیب فرمائی ہے اس پاک پروردگار سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت یہ ٹوٹی پھوٹی ہماری حاضریاں قبول فرمائے کیونکہ یہاں سے جب آدمی جاتا ہے تو بہت زیادہ غم زدہ ہوتا ہے اور بہت سارے معاملات ہوتے ہیں یہ چھوٹے بھائی جی تو محترم سامعین یہ دیکھ رہے ہیں کعبۃ اللہ اور یہ اب ہم اس سے جدا ہو رہے ہیں اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت یہاں پر جلدی حاضر نصیب فرمائے اور بعد اب حاضر نصیب فرمائے میں جانتا ہوں کہ ہم نے بہت سارے یہاں پر غلطیں کی ہیں بہت سارے کوتاہیں کی ہیں لیکن امید ہے کہ اللہ رب العزت ضرور اس کو معاف فرمائیں گے تو محترم سامعین یہاں پر کچھ دوستوں نے مجھے دعاؤں کو کہا تھا تو ان کے لیے دعائیں ہیں خاص طور پر کہ اللہ رب العزت ان کے دنیا آخرت کے مسئلے حل فرمائے جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرمائے اور جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں اللہ رب العزت جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے اللہ رب العزت ان کے درجات بلند فرمائے اور خاص طور پر یہ جو آج میں نے عمرہ کیا ہے الوداع میرا جو عمرہ تھا یہ میں نے اپنی ماں کے لیے کیا ہے وہ اس دنیا میں نہیں ہے لیکن یقیناً میں سمجھ سکتا ہوں کہ اگر وہ ہوتی اور کتنا ان کو خوشی ہوتی اور کیا معاملات ہوتے تو محترم سامعین یہ پیچھے جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ کعبۃ اللہ اور یہ ویسی یہ آخری گلاس پی رہے ہیں کعبۃ اللہ سامنے خواتین حضرات آپ دوستوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کی اللہ پاک آپ کو اس کا اجر عظیم نصیب فرمائے اور میں نے آپ کو ٹائم نہیں دیا تو اس کے لیے بھی معذرت چاہتا ہوں کہ آپ نے میری مجبوری سمجھی اور آپ نے مجھ سے رابطے کم کیے یا میری مجبوریوں کو سمجھ کے آپ نے یقیناً اس پر عمل کیا جیسے میں نے کہ آپ کو کہا تھا میں یہاں پر مصروف رہوں گا لیکن میں نے کوشش کی کہ آپ دوستوں کے لیے زیارتیں بھی کروائی ہیں آپ دوستوں کو یہ میرا چھوٹا بھائی ہے اور اس وقت جب ہم جا رہے ہیں واپسی تو ہمارے قدم ساتھ نہیں دے رہے کہ کیا معاملات ہیں سمجھ نہیں آ رہی کیسا ہے لیکن جو آیا ہے تو اس نے جانا ہے یہ پاک پروردگار کے معاملات ہیں اسی کے اصول ہیں بنائے گئے تو معزز خواتین حضرات پھر وہی کہ جن دوستوں نے دعاؤں کا کہا تھا خوب دعائیں ان کے لیے کی ہیں ایک میرے بھائی جو بار بار مجھے واٹس ایپ پر میسج پر ان کی بیوی بیمار ہے آصف صاحب ان کا نام ہے تو محترم سامعین یہی سیڑھیاں ہمیں کعبۃ اللہ کی طرف لے کر جاتی ہیں اور یہی باہر ہمیں لے کر جاتی ہیں اور یہ سیڑھیاں ہی اس کا سبب بنے گی کہ ہم یہاں سے رخصت ہو رہے ہیں پاکستان کے لیے بس وہی شرمندگی وہی احساس کہ جو وقت قیمتی بنانا تھا نہیں بنا سکے اور بہت سارے معاملات ایسے تھے جن کے اوپر عمل نہیں کر سکے وہ رکن ادا نہیں کر سکے لیکن ان کی نقل اتاری ہے ادا کی ہے تو اللہ رب العزت اس کو بھی قبول فرمائے تو محترم سامعین بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا کچھ باتیں تو بہت ساری کرنے والی ہیں لیکن ابھی وہ لفظ وہ جذبات ساتھ نہیں دے رہے انشاءاللہ تعالی جیسے پاکستان پہنچیں گے تو آپ کے لیے انشاءاللہ جو معاملات ہیں جو چیزیں رکھی ہوئی ہیں وہ انشاءاللہ آپ سے ذکر کروں گا بس خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ رب العزت ہمارا سفر خیر وافیت والا فرمائے اور ہمیں اپنے گھر پر خیر وافیت سے پہنچائے اور سب کی خیر فرمائے دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے آپ صلی اللہ تعالی وسلم کی ہر سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے تو آج جمعہ کا دن تھا بہت زیادہ رش تھا ابھی بھی حالانکہ میں نے طواف بھی کر لیا تھا الوداعی عمرہ بھی کر لیا تھا لیکن ابھی مغرب کی نماز میں ہم اسپیشل اسی لیے آئے ہیں کہ کعبۃ اللہ کو چومنے کے لیے مقام ابراہیم کو چومنے کے لیے اور رکن یمانی کو چومنے کے لیے حجر اسود
का तो पहले अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल इज्जत ने मौका अता फरमा दिया था। तो मोहतरम सामईन, बस अगर मेरी वजह से और मेरी किसी बातों से आपकी दिल आज़ारी हुई है तो दिल से माज़रत चाहता हूँ। इंसान होने के नाते आप ज़रूर माफ़ फरमाएंगे। तो मुझे इजाज़त दीजिएगा, अपनी ख़ास दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत सबके मामलात बेहतर फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू।